الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، صدق الله العظيم. میرے محترم عزیز و دوستو، آج میں آپ کے سامنے قرآن حدیث کی روشنی کے اندر بے نمازی کا انجام بیان کرنا چاہتا ہوں. حقیقت بات تو یہ ہے کہ کون شخص ایسا ہے کہ جس کے سامنے بے نمازی کا انجام نہ آیا ہو، کیونکہ اسلام کو آئے ہوئے ہی صدیاں گزر چکی ہیں. تمام باتیں خاص طور سے نماز کے بارے میں تو ہمارے سامنے آ ہی چکی ہیں کہ اس کے چھوڑنے والا گناہ عظیم کا مرتکب ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا مستحق ہو جاتا ہے. لیکن ہم نے اپنے اندر یہ سوچ رکھ رکھی ہے کہ شاید ہمیں اطمینان اور سکون کہیں اور سے بھی حاصل ہو جائے. ضروری نہیں کہ ہم نماز کی پابندی کریں، نماز کو ادا کریں اپنے وقتوں کے اندر، تو ہم بآسانی نمازیں چھوڑ دیتے ہیں اور دوسری جگہ سکون اور اطمینان حاصل کرنے کی کوششوں کے اندر لگ جاتے ہیں. میرے محترم عزیز و دوستو، ذرا یہ تو بتلاؤ کہ جس نے تمام کائنات کو پیدا کیا، آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا وہ اللہ، اور جس نے آپ اور ہم سب کو پیدا کیا، جب وہی یہ بات کہہ رہا ہے اور اگر تم نے میری عبادت سے منہ پھیرا، میں تمہاری محتاجگی کو دور نہ کروں گا، تمہیں پریشانی کے اندر مبتلا کر دوں گا، یعنی تمہیں کہیں سکون اور اطمینان نہیں ملے گا. تو میرے عزیزو، ذرا فیصلہ تو کرو کہ ہم نماز کو چھوڑ کر کس طریقے سے اطمینان اور سکون حاصل کر سکتے ہیں. ترمذی اور ابن ماجہ کے اندر روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ اے ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، اگر تو نے میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیا، میں تیرے سینے کو غنا اور استغنا سے بھر دوں گا اور تیری محتاجگی کو دور کر دوں گا، اور اگر تو نے ایسا نہ کرا تو میں تیرے سینے کو فکر اور شغل سے بھر دوں گا اور محتاجگی بھی دور نہ کروں گا. تو میرے عزیزو، جب اللہ ہی یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اگر تو نے میری عبادت سے منہ پھیر لیا تو میں تمام چیزوں کے اندر تجھے مشغول کر کے پریشان کر دوں گا، یعنی تجھے سکون اور اطمینان حاصل نہ ہوگا. جیسے تفسیر معرب القرآن کے اندر بھی ہے کہ اگر مال دولت آ بھی گئی تو اس کے ساتھ حرص بھی آتا رہے گا، تو آدمی محتاج کا محتاج رہتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے سنا ہے کہ جو شخص اپنی تمام فکروں کو ایک فکر آخرت کی فکر بنا لے تو دنیا کی تمام فکروں کی کفالت اللہ تعالیٰ خود کر دیں گے، اور اگر وہ اپنی فکروں کو دنیا کے مختلف کاموں کے اندر لگائے رکھے تو اللہ تعالیٰ کو بھی اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ وہ فکروں کے کسی جنگل کے اندر ہلاک ہو جائے. تو میرے محترم، کیا ہمارا آخرت کا یقین کمزور ہے؟ کیونکہ یہ بات بھی حقیقت ہے کہ اگر آخرت کا یقین کمزور ہو تو اعمال کے اندر خود بخود کمزوری آ جاتی ہے. کیونکہ ایمان کی صحت کے لیے ضروری ہے آخرت کا یقین ہمارا پختہ ہو. یہی تو وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جاں نثار صحابی، کیا وہ دنیا کے اندر نہیں تھے؟ ان کو تمام کاموں نے کیا نہیں گھیر رکھا تھا؟ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہ تھے اپنے وقت کے، حکومت کی ذمہ داری ان کے سپرد تھی،
انہوں نے فرمان جاری کرا تمام عمال حکومت کو کہ تمہارے سب کاموں سے زیادہ اہم کام میرے نزدیک نماز ہے۔ تو میرے محترم کے حضرت فاروق اعظم نہیں جانتے تھے کہ حکومت کے کام کتنے بڑے ہوتے ہیں، تو ہمیں کون سے کاموں نے ایسا مشغول کر دیا جو کام ہماری نمازیں چھٹا دیتے ہیں۔ عروہ بن زبیر جب کسی وزراء اور سلاطین کو دیکھتے، ان کی نظر ان کی مال دولت کے اوپر جاتی، تو گھر میں آتے اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرتے اور قرآن کریم کی آیت پڑھ کے سناتے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ خود فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بھی رات کو جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اپنے گھر والوں کو نماز کے لیے بیدار کرتے اور قرآن کریم کی یہی آیت سنا دیتے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ تو لوگوں ہم فیصلہ کریں کہ یہ لوگ بھی تو تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے حکومتیں دے رکھی تھی، حکومت کے کام کی ذمہ داری ان کے سپرد تھی، لیکن اس کے باوجود نماز کو ان لوگوں نے سب سے اہم سمجھ رکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دوستو، اگرچہ آپ نے ہمارے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔